جسم پر زخم ہیں، آنکھوں میں لہو اترا ہے، آج تو روح بھی لرزاں ہے میری، ذہن پتھر کی طرح، ذہن پتھر کی طرح، سخت و بے جان سا، مفلوج سا، بے حس بے کار، اس میں چیخوں کے سوا کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں۔ مجھ سے مت پوچھو میرا نام تو بہتر ہوگا، مجھ سے مت پوچھو میرا نام تو بہتر ہوگا، میں وہی ہوں کہ جسے ساری بدمست بہاروں کو پرکھنا تھا، ابھی پھول سا کھلنا مہکنا تھا، ابھی میں وہی ہوں کہ جسے پھول سا کھلنا مہکنا تھا، ابھی جھومتے گاتے ہوئے جھرنوں کی دھن کو سن کر میرے پیروں کو تھرکنا تھا، ابھی درسگاہوں کی کھلی باہوں میں جانا تھا مجھے، اور ایک شعلے کی مانند تھدکنا تھا مجھے، میں وہی ہوں کہ جسے، میں وہی ہوں کہ جسے تم نے مندر کی حدوں کے اندر اپنے جوتوں کے تلے رون دیا، میں وہی ہوں کہ جسے سارے بھگوان کھڑے چپ کی تصویر بنے، تکتے رہے، تکتے رہے، تکتے رہے، اور میرے جسم کا ہر قطرہ خون تھپکیاں دے کے سلانے کا جتن کرتا رہا، مجھ کو سمجھاتا رہا، اور کچھ دیر ستم سہلے میری ننھی پری، اور کچھ دیر ستم سہلے میری ننھی پری، موت کے پار ہر ایک ظلم سمٹ جائے گا، اور کوئی ہاتھ تجھے چھو بھی نہیں پائے گا، میں وہی ہوں جو درندوں کے گھنے جنگل میں بین کرتی رہی انصاف کے دروازے پر، مجھ کو معلوم نہیں تھا کہ تمہیں باپ کا سایہ بھی سر پر میرے منظور نہیں، جسم پر زخم ہیں گہرے ہیں بہت گہرے، جسم پر زخم ہیں گہرے ہیں بہت گہرے ہیں، مجھ سے مت پوچھو میرا نام تو بہتر ہوگا، مادر ہند ہوں میں، مجھ سے مت پوچھو میرا نام تو بہتر ہوگا، مادر ہند ہوں میں، وہ جو خاموش تھے شامل تھے زنا میں میری، وہ جو خاموش ہیں شامل ہیں زنا میں میری۔